अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। गुज़िश्ता कई सालों से सियासत में मुतहर्रिक रहने वाले फवाद चौधरी को पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग काफ, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग में रहने के बाद उस वक्त बड़ी सियासी कामयाबी मिली जब 2018 में बानी पीटीआई ने फवाद चौधरी को अपनी काबीना का हिस्सा बनाया। साइंस और टेक्नोलॉजी का वजीर होने के बावजूद फवाद चौधरी उस दौर में भरपूर लाइमलाइट में रहे। फवाद चौधरी के माजी के बारे में उनके सियासी मुखालिफ ही नहीं बल्कि बानी पीटीआई के पुराने साथी, पीटीआई के रहनुमा और मारूफ वकील हामिद खान ने अपनी किताब अ हिस्ट्री ऑफ जुडिशरी इन पाकिस्तान में लिखा है कि फवाद चौधरी ने अपने अंकल इफ्तिखार हुसैन चौधरी के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के ओहदे के दौरान किस तरह करप्शन की। जहलम के सियासी खानदान से ताल्लुक़ रखने वाले फवाद चौधरी के माजी में मुक़्तदरा के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे। 9 मई के बाद फवाद चौधरी का शुमार पीटीआई के ऐसे रहनुमाओं में हुआ जिन्होंने पीटीआई के साथ ताल्लुक़ क़तअ करने में बिल्कुल देर नहीं लगाई। अब अपनी रिहाई के बाद फवाद चौधरी एक मरतबा फिर मीडिया की हद तक सियासत में फ़ाल हो चुके हैं। पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम न्यूज़ चैनल्स और सोशल मीडिया पर फवाद चौधरी अपने आप को बानी पीटीआई का हामी करार देने की कोशिश कर रहे हैं। फवाद चौधरी पीटीआई की मौजूदा क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं और खुले अल्फाज में कह रहे हैं कि फ़ौज से राबते मुनक़ता करना इमरान खान की सबसे बड़ी गलती थी, जिसके बायस हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान पाई जाने वाली गलत फहमियों में इजाफा हुआ। फवाद चौधरी ये दावे कर रहे हैं कि वो अब भी पीटीआई में हैं और बानी पीटीआई उनसे मुलाकात के लिए पैगाम भी भेज चुके हैं। मगर दूसरी तरफ पीटीआई की करीबन पूरी ही क़यादत फवाद चौधरी के बारे में सख्त तनकीदी ज़बान इस्तेमाल कर रही है। पीटीआई की मौजूदा क़यादत और वो ग्रुप भी जो मौजूदा क़यादत से ज़्यादा मुतमईन नहीं, इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि फवाद चौधरी को पार्टी में वापस नहीं आने देंगे। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि बानी पीटीआई, जिनकी आज भी पार्टी की कमांड एंड कंट्रोल पर पूरी पकड़ है, क्या वो मुश्किल वक्त में साथ रहे रहनुमाओं और पार्टी कारकुनों की ख्वाहिशात को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए एक ऐसे शख्स को अपनी जमात में वापस ले लेंगे जो शायद अपने दम पर जेहलम की सीट भी ना जीत सके और जिसका पूरा सियासी माजी भी मुतनाज़े रहा हो। पैनल की राय इसी मामले पर आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, अबसार आलम, शहजाद चौधरी और इफ्तिखार अहमद साहब। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल। पीटीआई में हूं फवाद चौधरी, पीटीआई की क़यादत कितनी ही कमज़ोर मगर कड़े वक्त में बानी के साथ खड़ी रही। मौजूदा क़यादत का मौक़िफ़, क्या बानी पीटीआई के लिए फवाद चौधरी को वापस लेना आसान होगा? अबसार साहब, जो इस वक्त सूरत हाल है, तकरीबन लीडरशिप आवाज़ उठा रही है, फवाद चौधरी के बयानात पर तनकीद कर रही है और बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस वक्त भी अभी जेलों के अंदर मौजूद हैं मगर खड़े हुए हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ। बानी पीटीआई ही फैसला साज हैं, ये हम पहले भी गुज़िश्ता हफ्ते डिस्कस कर चुके। क्या फवाद चौधरी का मामला आसान रहेगा कि वापस ले लें जमात में उन्हें? डिपेंड करता है कि खान साहब को मूड क्या है जब वो जेल से बाहर आते हैं। इसका अनहोनी नहीं है कि ना हो सके। हमने बहुत कुछ देखा है। देखिए, मौलाना फजल रहमान के साथ उनके मुज़ाकरात हुए। महमूद अचकज़ई उस इत्तेहाद के सरबराह बन गए जिनकी नकलें खान साहब खुद उतारा करते थे और मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ तो 10-12 साल तक उन्होंने कितनी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की है। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि एक जूनियर पार्टी का, उनके हिसाब से, खान साहब के हिसाब से जूनियर, वैसे तो सीनियर हैं वो, फवाद चौधरी को उनको वापस ना लें सिर्फ इस वजह से वो नाकाबिल मुआफ़ी उनका गुनाह हो जाए कि उन्होंने कोई एक ख़ास मौक़िफ़ ख़ास वक्त में लिया है। लेकिन वो जो कहते हैं ना, डेविल्स एडवोकेट में बन रहा हूँ, फवाद चौधरी ने कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं किया जितना देखें इमरान इस्माइल ने, अली जैदी ने, फ़ारूक हबीब ने और उस्मान डार ने किया है। आप याद करें इन लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, किस तरीके से इन्होंने गुफ्तगू की और क्या क्या कहा और किस किस तरीके से कहा। तो और शीरी मज़ारी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में फ़र्क होता है। फवाद चौधरी ने यह किया कि वो इस्तेहकाम पार्टी के एक इजलास में बैठे जाके, इसके अलावा तो मेरा नहीं ख्याल उन्होंने कोई ऐसी बात की है खान साहब के ख़िलाफ़, या जिस तरह के उस्मान डार ने की, जिस तरह फ़ारूक हबीब ने की, जिस तरह इमरान इस्माइल ने की, जिस तरह अली जैदी ने की। तो इस वजह से अगर आप कसूर की रेशो देखें या उसका वज़न देखें तो वो कम है। तो इसीलिए मेरा ख्याल है कि फवाद चौधरी बहुत कोशिश कर रहे हैं कि उनके बारे में जो तासुर है वो ख़त्म हो, और वो इसमें कितना कामयाब होते हैं ये तो वक्त बताएगा। लेकिन बहरहाल वो उस लिस्ट में नहीं है, उस ए लिस्ट में नहीं है जो लोग अभी तक जेलों में हैं और खड़े हैं, या वो जो जेलों से तो निकल आए
اور انہوں نے پریس کانفرنس تو نہیں کی لیکن اچانک ان کو ضمانتیں مل گئیں, عہدے مل گئے. وہ بھی تو ایک کلاس ہے نا. وہ کیسے مل گئی؟ وہ مل بھی رہے ہیں سب سے, وہ بات بھی کر رہے ہیں, اندر کھاتے کیا چل رہا ہے وہ تو نظر نہیں آ رہا. فواد چودھری کا سب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ استحکام پارٹی کی ایک میٹنگ میں وہ بیٹھے ہوئے تھے, اور اس کے علاوہ ان کے اور ایک ٹویٹ ہے شاید ان کا. تو ظاہر ہے آپ کو بھی پتہ ہی ہے کیا ہوتا ہے اور کس طرح ہوتا ہے. تو ہر کوئی اے لسٹر نہیں ہوتا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری اتنے بھی سی لسٹر نہیں ہیں. فواد چودھری صاحب واپس اے لسٹر بن سکیں گے پی ٹی آئی کے اندر؟ اے لسٹر بنے نہ بنے, میں یہ نہیں سمجھتا کہ وہ واپسی ان کی ناممکن ہے. یہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے. دیکھیں فواد چودھری کو آپ جو مرضی کہہ رہے ہیں, وہ جیلم سے کامیاب ہو سکیں یا نہ ہو چکے, وہ ایک پولیٹیکل مائنڈ ہیں, اور پچھلے ان کے 15-20 سال میں سمجھتا ہوں. میں قطع کلامی کی بات افضال صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں نا وہ ہو سکیں یا نہ ہو سکیں, یہ میں نے انہی کی بات رکھی. انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں یہ بات کہی ہے کہ میرے مقابلے میں اگر عمران خان میرے ڈرائیور کو ٹکٹ دے دیں آج تو وہ میری ضمانت ضبط کرا دے گا. تو یہ تو وہ سمجھ گئے ہیں کہ ان کا کہاں کھڑا ہونا ان کے لیے ضروری ہے. نہیں, یہ انہیں پہلے سے بھی پتا تھا. میں اے لسٹر سے میری مراد یہ ہے کہ خان صاحب کے بعد ایک سرکل ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کا پی ٹی آئی کی جو بہت کلوز ہے خان صاحب کے, جس پہ خان صاحب بہت ٹرسٹ کریں گے اور ان کو زیادہ اہمیت بھی دی جائے گی آئندہ. اس کے بعد دوسرا ٹیئر ہوگا, پھر تیسرا ٹیئر ہوگا. تو اے لسٹر جو پہلا سرکل ہے وہ اے لسٹر ہیں, پھر بی لسٹرز ہیں, پھر سی لسٹرز ہیں. میں اس سینس میں بات کروں کہ ان کی واپسی ناممکن نہیں ہے. پولیٹیکلی ہی از ویری شارپ, اور وہ پولیٹیکل مائنڈ ہے, چاہے جیلم سے وہ کامیاب ہو سکیں یا نہ ہو سکیں. اور انہوں نے دوران حکومت بھی انہوں نے بہت ڈیفینڈ کیا. آپ میں بتا رہا تھا پچھلے 20 سال سے میں ان کو سیاست کرتے دیکھ رہا ہوں, انہیں اینکر بنتے دیکھ رہا ہوں, وکالت کرتے دیکھ رہا ہوں. ان پہ بہت سارے الزامات بھی ہیں جن کا ذکر آپ نے کیا حامد خان کے ریفرنس سے بھی, لیکن اس کے باوجود وہ یہ پہلا موقع ہے کہ وہ اتنا عرصہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ چیز چلیں انسان سیکھتا ہے اپنی غلطیوں سے, ماضی کی غلطیوں سے, اور آگے بڑھتا ہے. تو یہ کوئی دیکھیں ہم ڈو اینڈ ڈائی پہ نہ جائیں تو مناسب ہے. خان صاحب کی طرز سیاست سے کیا ڈفرینس ہے لوگوں کو؟ یہی کہ فیشزم کی بو آتی ہے کہ یا ہم یا تم, وہ جو جارج بش نے کہا تھا 9/11 کے بعد, یو آر ود اس اور اگینسٹ اس. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. کہیں نہ کہیں سیاست جو ہے وہ نام ہی اسی چیز کا ہے, فلیکسیبلٹی کا. وہ ہر ایک میں ہونی چاہیے, اور جو حالات ہیں اس ملک کے, اگر فلیکسیبلٹی نہ رہی تو یہ سب ایک دوسرے کو ٹکرے مار کے ایلیٹ جو ہے وہ خود تو مرے گی نہیں, ہمیں مار دے گی. ٹھیک ہے. حسن صاحب, حامد خان صاحب ابھی گزشتہ روز بھی ایک انٹرویو میں کہہ رہے تھے کہ فواد چودھری صاحب کسی کے اشارے پر چھوڑ کے گئے, کسی کے اشارے پر واپس آ رہے ہیں, کسی کے اشارے پر پارٹی پر تنقید کر رہے ہیں, کیونکہ وہ پارٹی پالیسی پر بھی تنقید کر رہے ہیں. فواد چودھری کا ماضی بھی اشاروں کی گواہی دیتا ہے. کیا یہ جو اشاروں کی زبان اور وائبز ہیں یہ بانی پی ٹی آئی تک پہنچ رہی ہیں؟ آرام سے واپس لے لیں گے فواد صاحب کو؟ یہ میں آپ کا یہ جو ایڈیشنل انٹرو ہے اس میں مجھے نہیں کوئی دلچسپی. پہلی بات وہ خاصی اہم مکانہ ہے کہ جیلم سے الیکٹ نہیں ہو سکتے. مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں پی ٹی آئی میں جو عمران کے دھتکار دیے جانے کے بعد الیکٹ ہو سکتے ہیں؟ نیم ون. یہ کون سی ڈسکوالیفیکیشن ہے بھائی؟ نہیں, پھر ان کا اپنا کوئی پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے نا, گراؤنڈ پہ ان کا اپنا کوئی ووٹر نہیں ہے, کوئی پولیٹیکل کانسٹیٹوئنسی نہیں ہے. او بھائی ایک منٹ نا, کسی کا بھی نہیں ہے پی ٹی آئی میں. اگر لوگوں کو یہ ووٹر کو پتہ لگ جائے پی ٹی آئی کا ہی ووٹر ہے, اب باقی کیا رہ گیا ہے. چودھری پرویز الہی کا پولیٹیکل کیپٹل ہے, شاہ محمود قریشی کا پولیٹیکل کیپٹل ہے. یہاں سے وہ بات سن لینا یار, وہ ایکسیپشنز ہوں گی کوئی دو چار, ادروائز تو یہ تو کسی کا بھی نہیں. شاہ محمود قریشی تو پشتینی قسم کے سیاستدان ہیں اور کئی نسلوں سے ہیں. اچھا, سو جیلم سے الیکٹ ہونا نہ ہونا یہ تو بڑی فضول بات ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے, صورتحال کو بڑی خوبصورتی سے ابصار صاحب نے بیان کر دیا ہے. میں ایک محاورہ آپ کو سناتا ہوں. محاوروں کے پیچھے وزڈم ہوتی ہے, صدیوں پہ محیط وزڈم. وہ ہے کہ صبح کا بھولا شام کو واپس آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے. اچھا, لیکن میں نے فیصلہ نہیں کرنا, یہ کرنا ہے عمران نے. عمران کو دو باتیں اگر ایک بات کی سمجھ آ جائے, مجھے نہیں پتہ آتی ہے کہ نہیں, وہ کیا ہے کہ سیپریشن, وقتی سیپریشن اور طلاق میں فرق ہوتا ہے. 3 طلاقوں میں اور اہلیہ اگر روٹ کے چلی جائے یا شوہر کے بارے میں پتہ لگے وہ گڑبڑ ہے, اونچ نیچ ہے,
تو اس کے بعد ہو سکتا ہے. تو میں نہیں جانتا. رہ گئی مخالفت پارٹی کے اندر اس کی، یہ اس کی طرف اشارہ بھی کیا ہے انہوں نے ابصار نے کہ فواد بیسیکلی ایک ذہین آدمی ہے، بالکل سینس از اے پولیٹیکل اینیمل. تو مخالفت اسی وجہ سے ہو رہی ہے اس کی. باقی تو بے شمار للو پنجو میں دیکھتا ہوں، ان کو تو بات کرنی نہیں آتی. اگر اس وقت فواد چودھری پی ٹی آئی کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ میں ہو تو کیا بہتر کیس لڑ سکیں گے عمران خان کا؟ ڈیفینیٹلی ہی از اے پولیٹیکل اینیمل. درست. ایک تو ہوتا ہے نا ٹور ٹپے کے لیے آؤ گئے، ٹائم کا کچھ اور کرنے کو نہیں ہے تو ادھر گھس جاؤ، موقع لگ گیا ادھر بڑھ جاؤ. نہیں، ہی از اے بورن پولیٹیکل ورکر. ٹھیک ہو گیا.